معزز ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو پہنچ سکے آپ تک سب سے پہلے۔ خاک کے اندر بھی داخل ہوں گے تو خاک بھی کہے گی دفع ہو جا، تو گستاخ رسول ہے، بے شک۔ اس واسطے ہم حکومت پاکستان کو بڑا، ہم نے سستا سا ایک مطالبہ کیا ہے، بڑا عام سا ایک مطالبہ ہے، بے شک جی۔ یہ تو مطالبہ ہی کوئی نہیں ہے، یہ تو مطالبہ ہی نہیں ہے کہ سفیر کو یہاں سے نکالو، یہ کوئی مطالبہ ہے؟ مطالبہ تو ہمارا یہ ہے کہ تم اعلان جنگ کرو ان کے ساتھ۔ یہ تو بالکل مطالبہ، بالکل ہلکا سا مطالبہ ہے بالکل۔ اس واسطے آپ حضرات کے یہ چمکتے ہوئے چہرے، یہ جب دنیا دیکھے گی تو وہ کہے گی نہیں نہیں، ہم نے کچھ اور سمجھا تھا، محمد عربی کے غلام صدیوں بعد بھی ایک ایک جو ہے وہ ہزاروں کے برابر ہے۔ کان اپنے بند کر دیں، جو بندہ بات کرے انہوں نے کہا پراٹا ہے کوئی یار دی گل سنا ملا، بس انشاءاللہ جب آپ یہ اپنے کان صرف حضور کے لیے کھولیں گے، حضور کا دین بہت جلد تخت پر آ جائے گا انشاءاللہ۔ تاج دار ختم نبوت، تاج دار ختم نبوت، تاج دار ختم نبوت، اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ کی نسلوں کو بھی سلامت رکھے۔